हाँ जी, अस्सलाम अलैकुम। और सर जी, बंदियाल ਜਦੋਂ तक ਉੱਥੇ ਹੀ ਪਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਕੰਮ हल नहीं होना। वजारत दिफा और वजारत खजाना ਦੇ ਉੱਤੇ जनाब ਅੱਜ ਫੇਰ केस होया है, फिर वही 3 ਦਾ बेंच बैठा है, फिर वही गल्लां। सर मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो हमारा वजीर कानून है ना, और जो नून लीग का कानून का महकमा बेकार है, बेकार है, बेकार है। इस वजीर कानून ने उस दिन अपना वो बयान तस्लीम करके कि मैंने जो है ना बाजवा के कहने पे और शहबाज शरीफ के कहने पे 2 जूनियर जजों की सिफारिश की थी, जिसका खमियाजा आज भी हम भुगत रहे हैं। तो फिर इस्तीफा आपने दिया था, तो वापस क्यों लिया है भाई? क्या वो जज वापस चले गए थे? ये सारे सर जी ये बिल्कुल मतलबी लोग हैं। मैं आपको बड़ा सख्त लफ्ज कहने वाला था, ये मतलबी हैं, नालायक हैं, नाअहल हैं। आप देखें, आज बेंच की मैं सारी आपको कार्रवाई बताता हूं, लेकिन इसके ऊपर मेन चीज ये थी कि इसको तय करना था कि ये 3 जजों का बेंच था, 3-4 का फैसला था या 2-3 का था, ये था ना। इस हुकूमत ने अब तक वो पटिशन दायर नहीं की कि जनाब ऐसे 4 दा फैसला है और 4 जिंदा बंदे बैठे ने। इन्होंने नहीं की, बस जबानी कलामी करते रहे। इस वजीर कानून को चाहिए था कि सबसे पहले रिव्यू पटिशन करता और पटिशन करता, दरखास्त करता। सर जी ये वो कहते ने जमी जुम्बत बजुम्बत न जुम्बत गुल मोहम्मद, ए गुल मोहम्मद बने हुए ने सारे। ये निकम्मी हुकूमत है बिल्कुल। आप इनके ऊपर जितना भी करें, जब वो चीज अभी मौजूद है, आपने अभी फैसला नहीं कर सके ये 4 का फैसला है या 3 का फैसला है। आपको जो वो 3 जज आर्डर करते हैं कि जी पैसे ले आओ, आप कौमी असम्बली का इजलास बुलाते हैं और करारदाद पास करवाते हैं। और ये तो कहो कि हम इस बेंच को नहीं मानते, पहले इसकी तो वजाहत करो 4 जजों को बिठा के। लेकिन नहीं सर जी, इधर नहीं गए। वो कहते हैं ना, मशहूर है, कुएं से वो पानी निकाल रहे हैं, कुएं से पानी निकाल रहे हैं। मौलवी ने फतवा दिया कि जी वो कुएं में कुत्ते के बाल आ रहे हैं तो क्या करें। तो मौलवी ने कहा जी कि 40 डोल पानी के निकालो तो फिर पानी पाक हो जाएगा। और 40 डोल निकाले तो मौलवी के पास गया, उन्होंने कहा जी इसी 40 डोल निकाले ने ते फिर भी वो कुत्ते दे वाल आ रहे ने कुएं दे, ते पाक होया कि नहीं। ते कहता कुत्ता किथे? कहता कुत्ता तो कुएं च ही पे है। तो कुत्ता तो अभी कुएं में ही पड़ा है इनका। तो इनका मसला कैसे हल होगा यार? आम सी बात, कसम खुदा की इनको समझ नहीं आती, आम सी बात ही समझ नहीं आती। अब इनको कह के आम लोग उनको ये मशवरे दे रहे होते हैं, वो सर जी पहले अपना किबला तो सीधा करो, पहले कुएं जो कुत्ता तक कटो, फिर 40 डोल कटना। ये रोजाना नई करारदाद, रोजाना ड्रामे, ये ड्रामे हो रहे हैं, सारे ड्रामे, बिल्कुल ड्रामे हो रहे हैं। कोई इन्होंने एक भी दरखास्त नहीं दी, वो भी किसी ये उन्होंने DGISI ने या किसी ने दी है, जिसके ऊपर फिर आज बहस शुरू हो गई है। और आज फिर अता बंदियाल का किला उठे ही है, वही वो उसका क्या है, ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी काल सीधी, वही 3 पाथ, वो क्या है, एक रिजल्ट है जी, उसका नतीजा, उसको क्या कहते हैं। तो ये आज फिर वही सियासी पार्टियों को बुलाते हैं। पहले इन्होंने सियासी पार्टियों को सुना नहीं, तो आज कभी उसकी तारीफ कर रहे हैं। ओ जी आपने ब्रीफिंग ऐसी तो पहले तो हमें नहीं दी थी, रिजल्ट से पहले, नतीजे से पहले। और पहले इन 3 जजों से जान छुड़ाओ, पहले बेंच तो क्लियर करवाओ। एक करारदाद मंजूर करो कि ये हमें बेंच मंजूर ही नहीं है, फैसला नहीं मंजूर है, ये बार बार इसकी और इसकी पटिशन दायर करो सुप्रीम कोर्ट में। अब किसी ने पटिशन कल दायर की है ना, तो वो आ गई है, लग गई है मैदान में, एक चीज आ जाती है। इनको समझा समझा के हम थक गए हैं कि सर जी ये करें वो करें। नालायक वजीर कानून है और नालायक ये वजीर आजम है, ये क्या करेंगे? ये कुछ भी नहीं कर सकते, ये कुछ भी नहीं कर सकते। ये 100 छितर भी खाएंगे और 100 प्याज भी खाएंगे, देख लेना।
اینڈ پہ جب بالکل وہ تنگ ہو جائیں گے نا تو وزیر قانون نے کہا جی میں کی کرا، میں تو ہے ہی نہیں، میں استعفیٰ دیتا ہوں، وہ اپنی جان چھڑائے گا اور وہ جناب اپنی جان چھڑائیں گے۔ اب مذاکرات کے لیے بھی ان کا کوئی واضح پالیسی نہیں ہے، کسی چیز کی پالیسی نہیں ہے۔ غریبوں کے حوالے سے بات کریں تو انہوں نے غریبوں کو نا ذبح کر کے رکھ دی ہے، مکا دیے ہیں غریب انہوں نے بالکل۔ انہوں نے کہا جی غریب روے گا ہی نہیں۔ شہباز شریف نے تو یہ کیا ہے، ہر پالیسی الٹ غلط، ہر پالیسی الٹ غلط۔ بھئی تم پٹیشن دائر کرو کہ ہم یہ فیصلہ نہیں مانتے، لارجر بینچ بناؤ، پٹیشن دائر کرو، پٹیشن دائر کرو، کہہ کہ تھک گئے۔ ریفرنس دائر کرو عطا بندیال کے خلاف، کہہ کہ تھک گئے ہیں۔ اب تو ہمیں ڈر ہے کہ ہمیں کوئی پکڑ کے لے جائے گا، اور انہوں نے سر جی کہنا ٹھیک ہے، اے وکیل صاحب اپنی زبان دی وجہ تو اندر گئے، سانو کی یہ دلال مطلب ہے، انہوں نے یہ کہنا ہے، انہوں نے کوئی ہمدردی نہیں کرنی۔ پہلے ایک ڈاکٹر شرفگن کا واقعہ ہوا تھا تو اس میں میرا نام بھی آیا تھا، تو مجھے مسلم لیگ نون والوں نے کہا تھا اور سر جی ہے نا ذکر کرنا کہ میں مسلم لیگ نون تھا، میں آقا ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ وہ شام کو ڈاکٹر شرفگن نے ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ دیا کہ سر جی منصف عوان تو میرا بھانجا ہے، اس کا نام تو ایف آئی آر میں کیوں ڈال رہے ہو، یہ تو میرا بھانجا ہے، یہ تو وہاں تھا ہی نہیں۔ لیکن نون لیگ والوں نے مجھے کہا جب نام میرا آ رہا تھا، ساڑھا نون لیگ دا نام نہ لینا، نون لیگ دا نام نہ لینا، توڑا نون لیگ نال کوئی تعلق نہیں۔ سر جی یہ ایسے بندے ہیں، یہ ایسے ہی بندے اوپر چلے گئے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں ایسے ہی۔ یہ اعظم نذیر تارڑ نے جو حالیہ ہماری بےزتی کروائی ہے، جس کے اوپر سارا چل رہا ہے مسئلہ، اس نے ہمیں کہیں کا چھوڑا ہے؟ باجوہ نے کہا تھا اور یہ وہ چھوڑے آئین شان قانون کو، پھر باجوہ کی بات ہی مانے پھر مارشل آئی لگا دیں جوڈیشل انہوں نے کوئی سخت بیان نہیں دیا، سارے ڈرے ہوئے کہ ہمیں نہ بلا لے۔ تو ابھی جو عطا بندیال صاحب کے مارکس آئے ہیں وہ یہ ہے کہ جناب مولا ہمیں اچھے فیصلے کرنے کی توفیق دے، مولا یہ بھی ذہن میں رکھ لیں، مولا ہمیں اچھے فیصلے کرنے کی توفیق دے، جب ہم چلے جائیں تو لوگ اچھے الفاظ سے یاد کریں، خاک یاد کریں گے تمہیں اچھے الفاظ سے، بندیال کو اچھے لفظ سے یاد کریں گے جس نے سپریم کورٹ کو تقسیم کر کے رکھ دیا ہے۔ ہاں جی، تو میں یہ کہہ رہا تھا جو مختلف قسم کے ریمارکس آئے ہیں، مولا ہمیں اچھے فیصلے کرنے کی توفیق دے تاکہ لوگ ہمیں یاد کریں۔ پہلے تو میں سمجھا کہ ہم چلے جائیں گے تو ہمیں لوگ اچھے طریقے سے یاد کریں گے، میں تو یہ سمجھا کہ شاید یہ استعفیٰ دینے آ رہا ہے، تو پھر کیس کی سماعت شروع ہو گئی، اور پھر انہوں نے اس کے الٹا کہنا کہ جی دہشت گردی تو 92 سے جاری ہے، تو پھر اس کے بعد کتنے الیکشن ہوئے ہیں، اور یہ سپلیمنٹری گرانٹ کیوں نہیں آئی، اور حکومت نظر ثانی کرے ورنہ نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہو جائے، ٹھیک ہے، الیکشن بہت ضروری ہیں، ان کی نیت خراب ہے، یہ کمنٹس آ رہے ہیں، اور ہم فیصلے ہی نہیں مانتے، حکومت درخواست دے، یہ میں نے ان کو مشورہ دے رہا ہوں، لیکن یہ سر جی نہیں کہہ رہے۔ اور وہ اعجاز اللہ حسن کہہ رہا تھا جی برطانیہ میں تو جنگ کے دوران بھی الیکشن ہوئے ہیں، اور برطانیہ ہے جناب علی، اعجاز اللہ حسن صاحب وہ برطانیہ ہے، وہ پاکستان نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ کیسی باتیں کر رہے ہوتے ہیں؟ برطانیہ میں تو جج ایسے نہیں کرتے جیسے آپ کرتے ہیں، برطانیہ میں تو ایسے آپ کریں نا 4 کا فیصلہ ہے اور آپ کہہ رہے نہیں جی ہم ان کو مانتے نہیں ہیں، تو برطانیہ میں اگلے نے پھانسی دے دینا تھا تم تینوں ججوں کو، برطانیہ کی باتیں کرتے ہو۔ اور کیا یقین ہے کہ جی 8 اکتوبر کو الیکشن ہو جائیں گے، اس کی ہمیں تسلی کرائیں، اور یہ ہے وہ ہے، یہ ساری باتیں کر کے نا سر جی انہوں نے آخر میں یہ بھی ایک فکرہ کہہ دیا ہے کہ جناب آرٹیکل 245 دا تسی استعمال کیوں نہیں کرتی حکومت، ایمرجنسی، ٹھیک ہے، تو جناب اے بھی دل گردہ چاہیے نا، 245 واسے بھی دل گردہ چاہیے شہباز شریف دا، نہیں ہے جناب، ان تیلوں میں تیل نہیں ہے، یہ ہم نے آپ کو ویڈیو بتا دی ہے۔ اور اب تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ کل 11 بجے کے لیے پولیٹیکل پارٹیوں کو جناب عید سے 1 دن پہلے کا نوٹس جاری ہو گیا ہے، اور اب وہ جناب
ادھر کل وہ دوبارہ بحث ہوگی، اور باقی وہ کہہ رہے ہیں کہ عید کے بعد ہم مین فیصلہ کریں گے۔ کل پولیٹیکل پارٹیوں کی بحث جو ہے نا وہ کل ہوگی۔ تو ہوں جناب اللہ ہی جانے کون بشر ہے، سانو تو بڑا ہی غصہ آیا ہے انہاں تے، اپنے وزیر قانون تے اور شہباز شریف تے۔ تسی اگر کہندے ہو تو انہوں معاف کر دینے، بندے ٹھیک نہیں ہے کہ سارے، ٹھیک ہے، خدا حافظ۔